आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिनका नाम डी से शुरू होता है, डी नाम वाले लोग कैसे होते हैं, आज हम उनकी शख्सियत के बारे में बहुत कुछ जान पाएंगे। और इसके अलावा डी नाम वाले लोगों का लकी नंबर और उनके लिए कौन सा स्टोन पहनना यानी कौन सा पत्थर पहनना सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा, हम ये भी जान पाएंगे। और डी नाम वाले लोग कौन से कलर्स का यूज़ किया करें अपनी ज़िंदगी में तो बहुत ज़्यादा सूटेबल रहेगा, तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो भी हम जान पाएंगे। और इसके अलावा डी नाम वाले लोग कौन सी खुशबू का इस्तेमाल करें, और अगर बखूर इस्तेमाल करते हैं तो कौन सा बखूर इस्तेमाल करें, और भी इसके अलावा काफ़ी चीज़ें डिटेल के साथ आज की वीडियो में आप जान पाएंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि डी नाम वाले लोग कैसे होते हैं। जिन लोगों का नाम डी से शुरू होता है, जब ये किसी भी चीज़ को हासिल करने के बारे में सोचते हैं और फिर ये सोच इस हद तक गहराई तक चली जाती है कि उनके सब कॉन्शियस लेवल तक पहुंच जाती है, और जब ये मुकम्मल तौर पर 100% इस बात का फ़ैसला कर लेते हैं कि मुझे इस चीज़ को हासिल करना है, तो फिर उस चीज़ को हासिल करने के लिए ये अपनी जद्दोजहद का आगाज़ करते हैं। और इस जद्दोजहद में इन्हें फ़ायदा हो या नुकसान, ये इस तक तवज्जो नहीं देते। क्यों? क्योंकि जिन लोगों का नाम डी से शुरू होते हैं, इनके अंदर ज़िद का अंसर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो ये जब किसी गोल को अचीव करने के बारे में सोचते हैं तो 100% उस गोल को अचीव करने के लिए लगा देते हैं। किस गोल को? जिस गोल को हकीकतन ये हासिल करना चाहते हैं। और फिर एक वक्त आता है कि अपने इस गोल को वो अचीव कर लेते हैं। तो जिन लोगों के नाम डी से शुरू होते हैं, जब ये किसी बात का फ़ैसला कर लेते हैं तो फिर अपनी बात पर कायम रहते हैं। ये लोग जो हैं वो रूहानियत की तरफ, स्पिरिचुअलिटी की तरफ बहुत जल्द माइल हो जाते हैं। इसके अलावा जिन लोगों के नाम डी से शुरू होते हैं, ये हसास तबीयत के मालिक होते हैं, और इसके साथ साथ ये चैरिटी के कामों को करना पसंद करते हैं, यानी लोगों की हेल्प करना ये पसंद करते हैं। जिन लोगों के नाम डी से शुरू होते हैं, अगर ये किसी पे एतमाद कर लें और फिर उन्हें उस एतमाद के बदले में धोखा मिल जाए तो ये इस मामले में बड़े मोहतात होते हैं। ये दोबारा से मौका नहीं देते कि सामने वाला इंसान इन्हें दोबारा से धोखा दे सके। एक दफ़ा जब ये किसी जगह से धोखा खा लेते हैं तो फिर इंतहाई मुश्किल है कि दोबारा से उस शख्स पर वो एतमाद करें। ये गलतियां तो करते हैं, लेकिन इनकी ये कोशिश होती है कि ये बार बार एक गलती को ना दोहराएं, क्योंकि ये अपनी ज़िंदगी में बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। ये बहुत जल्दबाज होते हैं कामयाबी को हासिल करने के हवाले से, यानी इनके अंदर गोल अचीवमेंट का जो जज्बा है ना, किसी भी चीज़ को हासिल करने का जज्बा, ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है। और ये चाहते हैं कि हम जल्द से जल्द उस गोल को अचीव कर लें। इसलिए जब ये कोई चीज़ हासिल करने की सोच रहे होते हैं और उसमें जो ये गलतियां कर रहे होते हैं, उस तरफ इनकी निगाह बहुत ज़्यादा जाती है। मोहब्बत के मामले में ये इंतहाई दर्जे हसास होते हैं। मोहब्बत के मामले में ये धोखे को बर्दाश्त नहीं करते, और अगर कभी ऐसा हो जाए तो ये चीज़ इन्हें अंदर से तोड़ फोड़ देती है, और यही इनकी कमज़ोरी भी है। इस तरह की सिचुएशन को ये बहुत ज़्यादा जो है ना अपने जहन पर हावी कर लेते हैं, जिसकी वजह से डिप्रेशन और एंजाइटी वाली कैफियत से भी गुजरते होंगे कभी कभी। तो इन लोगों को चाहिए कि अगर कभी भी ऐसी सिचुएशन हो तो अपने आप को रिलैक्स रखें और पुरसकून रखें, और जो कुछ भी उन्हें सबक हासिल हुआ है, लेसन हासिल हुआ है, उससे कुछ सीखने की कोशिश करें, उसको जहन पर हावी ना करें। क्योंकि आप जो कुछ भी हासिल करना चाह रहे हैं, फिर उसे हासिल करने के लिए आपको रिलैक्स और पुरसकून रहना भी तो ज़रूरी है। तो जब आप रिलैक्स रहेंगे और पुरसकून रहेंगे, जब भी तो अच्छी तरह से सोचेंगे, समझेंगे और फ़ैसला करेंगे, और अपनी कामयाबी की सीढ़ियों को चढ़ेंगे। कंपटीशन के मामले में ये बहुत ज़्यादा आगे आगे रहते हैं। इन्हें कंपटीशन करना बहुत ज़्यादा पसंद है, और कंपटीशन के अंदर जीतना इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि आपको तो पता है कि ज़िद का अंसर इनमें पाया जाता है। तो ये हारने से ज़्यादा जो है ना जीतने को पसंद करते हैं। और सबसे अहम तरीन बात यह है कि जिन लोगों के नाम डी से शुरू होते हैं, ये अंदर से बहुत ज़्यादा ज़हीन भी होते हैं। जब ये किसी गोल को हासिल करने के बारे में सोचते हैं ना, तो ऐसा नहीं है कि आंख बंद करके निकल जाते हैं, बल्कि ये पूरी प्लानिंग करते हैं और बहुत गहरी निगाह से उन तमाम एंगल्स से देखने की कोशिश करते हैं अपने उस गोल को जिसे वो अचीव करना चाहते हैं, कि हमारे उस गोल के दरमियान का जो रास्ता है वो कैसे तय होगा। इसी वजह से ये अक्सर व बेशतर अपने मंसूबों में कामयाब भी हो जाते हैं।
یہ نہ صرف محنت کرنا جانتے ہیں بلکہ محنت کو صحیح طریقے سے کرنے کا ہنر بھی انہیں بہت اچھی طرح سے آتا ہے۔ یہ اپنی فیملی کو لے کر بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں، یہ اپنی فیملی سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، ان کی بہت زیادہ کیئر کرتے ہیں۔ لیکن ایک پرابلم ایسی ہے جس کی وجہ سے کبھی کبھی کچھ لوگ ان سے ناراض بھی رہتے ہوں گے، اور وہ پرابلم وہی ہے کہ یہ اندر سے ضدی ہوتے ہیں۔ تو اگر انہیں کوئی بات ان کے خلاف سمجھائی جائے جو کہ ہوتی بھی صحیح ہے تو بہت دیر سے مانتے ہیں، ضد کی وجہ سے ضد پکڑ لیتے ہیں بچوں کی طرح۔ اس لیے ڈی نام والے لوگوں کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے۔ ہاں، اگر آپ انہیں محبت سے سمجھائیں گے، پیار سے سمجھائیں گے اور تھوڑا سا ٹائم دیں گے تو یہ ضرور سامنے والے کی بات کو مان لیتے ہیں۔ تو ان کو ڈیل کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ان کے ساتھ محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ پیش آئیں، ان کو جو کچھ بھی سمجھا رہے ہیں وہ سمجھائیں اور تھوڑا سا ٹائم دیں ان کو سمجھنے کے لیے، تاکہ اس چیز کو نہ کرنے کی جو ضد ہے نا وہ یہ نہ پکڑے اندر سے۔ یہ لوگ محبت کے معاملے میں بہت زیادہ ساتھ دینے والے ہوتے ہیں، فرینڈ شپ کے معاملے میں بھی یہ بہت اچھے ہوتے ہیں، اچھے دوست ثابت ہوتے ہیں۔ یہ لوگ خوبصورتی کی طرف بہت جلد مائل ہوتے ہیں، انہیں ہنسنا، کھیلنا، انجوائے کرنا بہت زیادہ پسند ہوتا ہے۔ ذہنی دباؤ میں اور اسٹریس میں یہ لوگ اکثر رہتے ہیں۔ کیوں رہتے ہیں؟ کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی بہت زیادہ سوچتے ہیں۔ اصل میں جب بھی سوچتے ہیں نا تو بہت ڈیپ میں اور گہرائی میں جا کے سوچتے ہیں، اسی لیے جن باتوں کو اہمیت نہیں دینی چاہیے یہ اسے بھی اہمیت دیتے ہیں۔ اسی لیے بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑی بڑی باتیں بنا لیتے ہیں۔ تو یہ غلطی اگر ڈی نام والے لوگ نہ کریں تو بہت زیادہ بیسٹ رہے گا ان کے لیے۔ جن چیزوں کو جتنی اہمیت دینی چاہیے، جن خیالات کو جتنی اہمیت دینی چاہیے اتنی ہی اہمیت دیں تو سب سے زیادہ بہتر رہے گا۔ بلا وجہ کے خیالات میں الجھ کر اپنے قیمتی وقت کو ضائع نہ کیا کریں۔ اگر آپ اسی طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپنے ذہن پر سوار کر لیں گے تو اس سے آپ ڈسٹرب ہوں گے، اینزائٹی اور ڈپریشن والی فیلنگس آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جائیں گی۔ پھر آپ زندگی کے دیگر معاملات کو بھی صحیح طریقے سے مکمل انرجائز ہو کر نہیں کر پائیں گے۔ اس لیے آپ اہمیت دیں جس چیز کو بھی تو یہ دیکھ لیں کہ وہ اہمیت دینے کے قابل ہے بھی یا نہیں۔ اگر آپ اس طریقے سے چلیں گے تو بہت زیادہ آسانیاں پیدا ہوں گی آپ کی لائف میں۔ جب بھی کوئی کام کرتے ہیں تو سب سے مشورہ لیتے ہیں، لیکن اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ مشورہ لینے کے باوجود یہ کرتے وہی ہیں جو ان کے دل میں آتا ہے، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کچھ لوگ ان سے ناراض بھی رہتے ہوں۔ تو ڈی نام والے لوگوں کو یہ چاہیے کہ جب وہ کسی سے مشورہ کریں تو جو مشورہ مل رہا ہو اسے ضرور جانچیں اور پرکھیں۔ شاید ہو سکتا ہے کہ مشورہ دینے والے نے بہت اچھا مشورہ دیا ہو جس کو مان کر آپ کو فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔ کبھی کبھی دل کی کرنا بھی اچھا رہتا ہے، لیکن ہمیشہ اپنی دل کی ماننا یہ چیز بعض مرتبہ بعض لوگوں کو نقصان بھی دے جاتی ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ ڈی نام والے لوگ کون سے کلرز کو استعمال کریں گے تو وہ زیادہ سیوٹیبل رہے گا، اور کون سے اسٹون کو ویئر کریں گے تو وہ زیادہ سیوٹیبل رہے گا۔ اس کے علاوہ چند چیزیں اور بھی۔ تو جن لوگوں کا نام ڈی سے شروع ہوتا ہے وہ لوگ اوپل، فیروزہ، لاجور، در نجف اور یاقوت کا اگر استعمال کریں تو ان کے لیے بہت زیادہ بیسٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ اگر ہم نمبرز کی بات کریں تو پھر میں وہی بات کروں گا جو میں پہلے ویڈیوز میں کر چکا ہوں کہ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا لکی نمبر ذاتی طور پر صرف اس کے لیے پرسنلی کون سا زیادہ بیسٹ رہے گا تو اس کے لیے کچھ ڈیٹیلز درکار ہوتی ہیں۔ اس میں ان کا نام، ان کا فل نیم، ان کی تاریخ پیدائش یعنی ڈیٹ آف برتھ، اور اگر ہمیں یہ بھی پتہ چل جائے کہ وہ کس شہر میں پیدا ہوئے تو سب سے زیادہ بیسٹ رہتا ہے۔ تو ان تمام ڈیٹیلز کو لینے کے بعد پھر ان کا لکی نمبر نکالنا انتہائی آسان ہو جاتا ہے، اور بہت زیادہ اس کے بینیفٹس بھی ان کو ملتے ہیں۔ لیکن پھر بھی جن لوگوں کے نام ڈی سے شروع ہوتے ہیں ان کے لیے بیسٹ نمبرز 6، 4 اور 7 ہے۔ اگر ہم خوشبوات کی بات کریں تو روز اور مشک یعنی گلاب اور مشک کا استعمال ان کو بہت زیادہ سوٹ کرے گا۔ اور اگر ہم کلرز کی بات کریں تو گرین کلر، وائٹ کلر اور یلو کلر کا یوز انہیں اپنی لائف میں رکھنا چاہیے۔ جن لوگوں کے نام ڈی سے شروع ہوتے ہیں اگر وہ کسی مشکل میں ہیں، کسی پریشانی میں ہیں اور اس مشکل سے نجات چاہتے ہیں، یا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے مقاصد میں انہیں کامیابی ملے، یا وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا ہوں، یا وہ چاہتے ہیں
کہ ان کی کوئی جائز خواہش ہے اور وہ پوری ہو جائے، تو انہیں چاہیے کہ عشاء کی نماز کے بعد اور فجر کی نماز کے بعد یا باسط ہو یا کریم ہو یا ودود ہو، یا باسط ہو یا کریم ہو یا ودود ہو، اپنے نام کے حرف کے مطابق، یعنی ان کے نام میں جتنے حرف آتے ہیں اتنی 100 مرتبہ وہ پڑھا کریں، فجر کے بعد یا عشاء کے بعد، یا پھر صرف فجر کے بعد یا عشاء کے بعد، اور پڑھنے کے بعد اپنے مقصد کے لیے دعا کیا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے کی برکت سے ان کے مقاصد میں انہیں کامیابی ملے گی۔ کچھ بھی پڑھنے سے پہلے اپنا بدنی حصار ضرور کیا کریں، میں اکثر و بیشتر ویڈیوز میں بتاتا رہتا ہوں یہ بات۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔